अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और प्रोग्राम सेहत की बातें के साथ आपका मेज़बान डॉक्टर अब्दुल बासित आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, आज हम एक ऐसी बीमारी के बारे में बात करेंगे जो पाकिस्तान में बहुत कॉमन है, तकरीबन हर दूसरा शख्स उससे मुतासिर है, और वो है नींद में खराटे आना या दम घुटना। मेडिकल की ज़बान में हम इसको स्लीप एपनिया कहते हैं। आम तौर पे लोग इसको एक बुरी आदत समझते हैं, लेकिन जनाब ये एक बीमारी है। आज हम इस बीमारी की वजूहात और इसके इलाज पे बात करेंगे। हमारे साथ आज प्रोग्राम में मौजूद हैं मारूफ ENT स्पेशलिस्ट डॉक्टर खुर्शीद आलिम। डॉक्टर खुर्शीद आलिम ने रॉयल कॉलेज ऑफ सर्जन्स एडम्बरा से ENT में स्पेशलाइजेशन की। आज हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सर फॉर जॉइनिंग अस। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, नींद में खराटे आना, दम घुटना, ये किस तरह होता है और इसकी रीज़न्स क्या हैं? पहले तो बहुत शुक्रिया बुलाने का। देखिए, पहले तो हमें समझना पड़ेगा कि खराटे लोग इसको बहुत नॉर्मल समझते हैं। लोग समझते हैं खराटे तो एक बहुत नॉर्मल सी चीज़ है और आमतौर पे तो मजाक उड़ाया जाता है उस बंदे का कि लेकिन खराटे एक बहुत बड़ा बीमारी के सेहत के हिसाब से भी इसमें मसले हैं, और दूसरा ये कि वैसे भी सोशल मसले भी हैं। अब जिस तरह जो शादीशुदा हैं या दोस्तों के साथ आप सो नहीं सकते, वो मजाक उड़ाते हैं, सारा कुछ होता है। हमारे जो खराटों का अगर मैं डिवाइड करूं, 3 लेवल्स हैं। एक नाक है, एक आपका तालू है, और एक आपकी ज़बान है, और एक ज़बान के नीचे वाला थोड़ा हिस्सा है। ठीक है, इन 3 लेवल्स पे आपकी कहीं भी ऑब्स्ट्रक्शन हो तो आपको खराटे आ सकते हैं। ठीक है। अच्छा, जब सांस ले रहे हैं तो इन 3 जगहों पे मतलब अगर नाक में बिलफर्ज हमारे पास जो आते, बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊँ कि मेरे पास मरीज़ बहुत कम खराटों के लिए आते हैं या सांस रुकने के लिए आते हैं। वो किसी और मसले के लिए आते हैं। जब मैं पूछता हूँ उनसे तो कहते हैं हाँ जी मुझे वो तो है मसला। तो मैं पूछता हूँ आपने पहले क्यों नहीं बताया? कहते होते नॉर्मल होंगे नहीं। तो बात यह है कि वो इस चीज़ को नॉर्मल समझ रहे हैं कि कहते जी हमारे खराटे तो पड़ोसियों तक आवाज़ जाती है। तो खराटे एक ऐसी बड़ा मसला है। आपको पता है इस वक्त अमेरिका में जो ड्राइविंग लाइसेंस उसके ट्रक ड्राइवर्स को ड्राइविंग लाइसेंस नहीं मिलता जब तक उनकी स्लीप स्टडी ना हो। स्लीप स्टडी का मतलब है कि जिनको सुला के वो चेक करते हैं कि सांस कितनी दफ़ा रुक रहा है और उसकी कितनी सिवियरिटी है। क्योंकि इस पर आपने कितने लोग देखे होंगे जो दिन को सो जाते हैं, बैठे बैठे सो जाते हैं, गाड़ी चलाते चलाते सो जाते हैं। नहीं, उसकी वजह सर ये नहीं होती कि रात को उनकी नींद पूरी नहीं है तो वो सुबह सो रहे हैं? देखिए, खराटों में अब आपने थोड़ा सा मैं आपको समझाता हूँ। एक तो खराटे और खराटों के साथ होता है जिसे सांस रुकना कहते हैं। ठीक है, इसकी सांस रुकना जिसको हम इंग्लिश में एपनिया कहते हैं। ठीक है, अब होता क्या है कि उसकी बाय डेफिनेशन ये होता है कि सांस रुकता है 10 सेकंड के लिए, और जो टेस्ट हम करते हैं वो एक लीड्स लगा के वो आपके घर आएंगे, लीड्स लगा के चले जाएंगे। उसमें वो देखते हैं कि 1 घंटे में सांस कितनी दफ़ा रुक रहा है। ठीक है, अगर तो 5 दफ़ा रुक रहा है, 5 से कम है, फिर तो कोई इतनी घबराने वाली बात नहीं है। ठीक है, लेकिन 5 से 15 इज़ मॉडरेट, और मतलब है कि 15 से 30 इज़ सीवियर। ठीक है, और इसमें मतलब खराटों को इस तरह हम पहले उसकी टेस्ट करा के डिवाइड करके देखते हैं कि भाई कितनी सिवियरिटी है। ठीक है, और अच्छा, इसकी रीजंस क्या होती हैं किस शख्स में, जो कि आम तौर पे हमने देखा है जो मोटे लोग हैं उनमें होते हैं? जी जी बिल्कुल, मैं उस पर अब आने लगा था। मोटापा सबसे बड़ा इसमें एक रीज़न है, लेकिन नाक की हड्डी का टेढ़ा होना, गदूद होना, नाक के अंदर पॉलिप जैसे कहते हैं गदूद होना, तालू का ढीला होना, टॉन्सिल्स का साइज़ बड़ा होना। फिर मोटापे में क्या होता है कि हमारी चर्बी जो होती है वो ज़ुबान को पीछे कर देती है। ठीक है, और ज़ुबान मोटी हो जाती है, तो जब हम सोते हैं तो वो पीछे चोक कर देती है हमें। ठीक है ना, हमारे कॉलर का साइज़ अगर 16 से ज़्यादा है तो वो भी मतलब उन लोगों को भी खराटों के मसले होते हैं, क्योंकि चर्बी आपकी ज़्यादा होती है तो वो आपकी सारी चीज़ें कंप्रेस कर देती है जब आप सोते हैं। क्योंकि जब हम सोते हैं ना तो हमारे ब्रेन से सिग्नल, तो हमारे सारे मसल कमज़ोर हो जाते हैं। ठीक है, तो वो फिर गिर जाते हैं। इसीलिए आपने देखा होगा कि जब सीधा सोते हैं तो खराटे सांस ज़्यादा रुकते हैं, साइड में हो जाए तो थोड़े बेहतर हो जाते हैं। अच्छा, एक और चीज़ आपने जिस तरह जिक्र किया, बाज़ औक़ात आपको ये फीलिंग आती है नींद में कि जैसे आप बिल्कुल जाग रहे हैं, आपको पता चल रहा होता है क्या हो रहा है, लेकिन आप उठ नहीं पाते, दम घुट रहा, एक अजीब कैफियत होती है। लोग उसको समझते हैं जैसे शायद कोई जिन है या इस तरह की कोई चीज़ है। वो क्या फीलिंग? देखिए, अगर तो खराटे हो रहे हैं या सांस रुक रहा है तो फिर तो जाहिर है कि उनको एक मसला चल रहा है।
دیکھیں اگر آپ مجھ سے پوچھیں نا کہ نشانی کیا ہے، سب سے بڑی نشانی مطلب مسئلے کے ہیں سانس رکنے کا. ہم کیوں آج بیٹھ کے یہ بات کر رہے ہیں؟ اس لیے بات کر رہے ہیں کہ اگر یہ خراٹے جن لوگوں کو ہوتے ہیں یا سانس رکتے ہیں انہیں ہارٹ کے مسئلے بہت زیادہ رسک ہوتا ہے، ٹھیک ہے، شوگر کے مسئلے ہو جاتے ہیں ان کو، مطلب ہے انگزائٹی ڈپریشن، کیونکہ آکسیجن صحیح دماغ میں نہیں جا رہا تو انگزائٹی ڈپریشن کے مریض بن جاتے ہیں یہ لوگ، ٹھیک ہے. چوتھا یہ مطلب ہے کہ چڑچڑاپن آ جاتا ہے، اپنے کاموں میں پیچھے ہو جاتے ہیں، بچے پڑھائی میں پیچھے ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے. اور ان لوگوں کو ڈرائیونگ کرتے ہوئے سونا ایکسیڈنٹ رسک ہوتا ہے، خدا نخواستہ وہ اپنی فیملی کے ساتھ جا رہے ہوں اور گاڑی چلاتے ہوئے سو جائیں تو کتنا بڑے خطرناک بات ہے. تو اس لیے اس کو بہت سیریس لینا چاہیے اس بیماری کو، کہ بلڈ پریشر بہت بڑا ایک اس میں فیکٹر ہے، کہ بلڈ پریشر ہے اس سے، اور پلمونری ہائپر ٹینشن. تو مطلب اس چیز کو ڈاکٹر صاحب اس کی تشخیص آپ کیسے کرتے ہیں؟ دیکھیں جی، پہلے تو میرے پاس جب مریض آتا ہے میں اس کا ناک معائنہ کرتا ہوں، ضرورت پڑے تو ناک سے ہم کیمرہ ڈال کے سارا لیولز چیک کرتے ہیں کہ تالو کا ایک خاص ٹیسٹ ہوتا ہے جو ہم دیکھتے ہیں کہ کس لیول پہ اس کی ضروری ہے، ٹھیک ہے. پھر اگر تو مجھے کچھ مل گیا ہے، مثلا پالپ ہے، غدود بڑے ہیں یا ہڈی بہت ٹیڑھی ہے، تو پھر تو چلو ان کو میں ایڈوائز کرتا ہوں کہ پہلے آپ یہ سرجری کرا کے یہ ٹھیک کرائیں، پھر آگے دیکھتے ہیں کیا کرنا چاہیے، ٹھیک ہے. لیکن اگر مجھے اور کچھ نہیں نظر آیا تو میں ان سب کا سلیپ اسٹڈی کراتا ہوں. یہ کیا اسٹڈی ہے؟ سلیپ اسٹڈی میں کیا ہوتا ہے کہ وہ آپ کے مطلب اس کے دو طریقے ہیں. ایک تو ہاسپٹل میں جا کے آپ ایک کمرہ بنا ہوتا ہے، اس میں وہ ای جی جسے کہتے ہیں برین کے سگنل، ہارٹ کی ای سی جی ہو رہی ہوتی ہے، سانس کا آکسیجن سیچوریشن چیک کرتے ہیں، آپ کی نبض چیک ہوتی ہے، آپ وہ سارا لگا کے سو جاتے ہیں، ٹھیک ہے. اور ایک ہوتا ہے جو آپ کے گھر آ کے لگا کے جاتا ہے، ٹھیک ہے. جو ہاسپٹل میں جا کے لگا تو تھوڑا ایکسپینسو ہوتا ہے، یہ تھوڑا مطلب ہے، لیکن جو ہاسپٹل والا زیادہ ایکوریٹ ہوتا ہے. جب یہ مطلب ہے سو جاتا یہ ٹیسٹ ہوتا ہے، جب یہ پورا ٹیسٹ ہو جاتا ہے تو اس سے ہم پھر اس کی سیویرٹی دیکھتے ہیں کہ کتنی زیادہ سیویرٹی ہے. اور پھر ہم کیا کرتے ہیں، اس کا جو بیسٹ علاج ہے تو وہ ہے ایک ہوتی ہے مشین جسے سی پیپ کہتے ہیں یا اے پیپ ہے، آٹو پیپ ہے. سی پیپ دیکھیں میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. آپ گاڑی میں جا رہے ہیں اور اگر آپ شیشہ تھوڑا کھولیں تو کتنا شور ہوتا ہے، لیکن اگر شیشہ زیادہ کھول دیں تو شور کم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ خراٹوں کا کانسیپٹ ہے کہ اگر ناک میں غدود ہیں تو وہ آپ ان کو ٹرم کر دیں یا ان کو دودھ نکال دیں تو خراٹے کم ہو جاتے ہیں آپ کے، یا بہتر ہو سکتے ہیں تالو کا. اور اسی طرح جو مشین ہے اس کے ریزلٹس بہت اچھے ہیں. جب ہم سانس باہر لیتے ہیں تو ہماری ہر چیز باہر پھولتی ہے، جب سانس اندر لیتے ہیں تو ہماری ہر چیز نیگیٹو پریشر جاتی ہے. یہ سی پیپ مشین کیا کرتی ہے، یہ اس کو اندر اس کو کانٹینیوس پازیٹیو ایئر وے پریشر ہے کہ وہ کانٹینیوس پازیٹیو پریشر رکھتا ہے تو اس کو کولیپس نہیں ہونے دیتا. تو اس لیے بہت اچھے ریزلٹس ہیں، مریض کی زندگی بدل جاتی ہے کہ وہ جب لگا کے سوتے ہیں وہ اگلے دن اٹھتے ہیں اور کہتے ہیں یار یہ تو ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ فریشنس کیا ہوتی ہے. اچھا، اس سے نیند بھی متاثر ہوتی ہے؟ یعنی نیند تو وہ سو تو رہی نہیں نا، یہ لوگ تو سو ہی نہیں رہے، یہ ڈپرائیوڈ ہیں، کیونکہ سونے کا مطلب ہے کہ آپ کے ناک میں آکسیجن جائے، آپ کی باڈی کو ریسٹ ملے، وہ تو ہو ہی نہیں رہا ان لوگوں کا. یعنی بہت سے لوگ ایسے ہیں جو مختلف پریشانیوں کا شکار ہیں لیکن انہیں یہ نہیں پتا کہ اس کی وجہ یہ ہے. جی جی بالکل. ایسی کیا علامات ہیں جس کے بعد آپ یہ سجیسٹ کرتے ہیں کہ ایسے مریض کو ڈاکٹر سے ضرور رجوع کرنا چاہیے؟ دیکھیں جی، ایک تو جو دن کو بیٹھے بیٹھے سو جاتے ہیں وہ تو بہت سیریس ہے، اس کو تو اسی وقت ان کو کرنا چاہیے. اچھا، دوسرا جو مسئلہ ہم نے ابھی تک نہیں کیا وہ سوشل ہے. ہاں، کیونکہ ہمارے ہاں یہ ہے کہ ہماری بیویاں ذرا، اگر میں جب باہر کام کرتا تھا تو وہ تو بیویاں لے آتی تھی خاوند کو کہ اس کو ٹھیک کرو یا پھر مطلب ہم کو فیصلہ کریں. یہاں تو ذرا ایکسیپٹیبل ہے. بیویاں بیچاری ہاں جی پچھلے 3 سال تو خراٹے مار رہے ہیں. آپ کہتے تھے تو برداشت کیوں کر رہی تھی؟ کیونکہ جی عادت ہو گئی اور میں بھی سو جانی ہے. تو بات یہ ہے کہ سوشل از آلسو اے ویری بگ فیکٹر جس کو ہم لوگ اگنور کرتے ہیں. ظاہر ہے جو پارٹنر ہے، اور ہے بھی مردوں میں زیادہ ہے یہ مسئلہ. مردوں میں کیوں؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی کوئی خاص میرے خیال سے وجہ مجھے نہیں پتا کہ میلز میں کیوں زیادہ ہے. مجھے اس کا کوئی آئیڈیا. حالانکہ موٹاپا تو خواتین میں زیادہ ہے. خواتینوں میں زیادہ ہے موٹاپا، لیکن یہ کہ خواتینوں میں بھی یہ بیماری ہے، لیکن سٹیٹسٹکلی اگر آپ اس کو نکالیں تو مردوں میں یہ زیادہ پائی جائے. اچھا ڈاکٹر صاحب، کیا ایسی چینجز ہیں جو ایک بندہ اپنے لائف سٹائل میں کر سکتا ہے، اپنے سونے کے انداز میں کر سکتا ہے جس سے اس چیز میں بہتری آ سکتی ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو اگر وہ سگریٹ پی رہا ہے سگریٹ بند کرے،
ٹھیک ہے. اچھا سگریٹ کا اس سے کنیکشن ہے؟ بہت بڑا کنیکشن ہے اس کا. اسموکنگ بھی اس کو خراٹوں کو آپ کی سانس کو روکتا ہے. دوسرا وزن کم کرے اپنا, ٹھیک ہے, اور اپنی لائف سٹائل جائے, مطلب ہے کہ ایکسرسائز کرے, جم جائیں, آپ اپنی لائف سٹائل کو بہتر کریں. وزن کم کرنا سب سے, جب بھی ہمارے پاس آتے ہیں ہم سب سے پہلی چیز انہیں کہتے ہیں آپ اپنا وزن کم کریں, اور ان دا مین ٹائم امیڈیٹلی آپ مشین لگوا لیں تاکہ آپ کی کوالٹی آف لائف بہتر, کیونکہ وزن کم کرتے. اچھا ایک سیکنڈ, یہ جو مشین کا آپ نے پہلے ذکر کیا, مشین کتنی دیر تک لگانی پڑتی ہے؟ مستقل لگاتے ہیں لوگ؟ جی ڈپینڈ کرتا ہے مستقل. اگر آپ وزن کم نہیں کر رہے, یعنی اگر آپ اس کی کازز دور نہیں کر رہے, کازز دور نہیں کر رہے, اور جو بہت اوبیس ہوتے ہیں ان کو تو مستقل لگانے پڑ جاتے ہیں. اور اس کے کیا کوئی سیشنز ہوتے ہیں یا ہر وقت سوتے وقت یہ لگانے ہیں؟ ان کو تو اپنے پاس سفر کرتے ہوئے بھی ان کو اپنے پاس وہ مشین رکھنی پڑتی ہے, وہ ناک پہ لگ جاتی ہے اور اس کو مشین کے ساتھ. اور آپ لائف سٹائل کا بتا رہے تھے چینجز کا, کہ ایک تو سگریٹ ہے, موٹاپا ہے, اور کم کریں, ایکسرسائز کریں. مطلب ہے کہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ ایکسرسائز کریں, اور اپنے ای این ٹی جو بھی آپ کے قریب ای این ٹی ڈاکٹر ان کو ضرور چیک اپ ضرور کروائیں کہ اس کو لائٹ نہ لیں. اور سونے کا ایسا کیا پوسچر ہے جی جی کہ جس سے یہ بہتری ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے جی, آپ نے کئی جگہ دیکھا ہوگا وہ پیچھے گیند لگا دیتے ہیں کمر میں تاکہ سیدھا نہ سوئیں. اچھا یعنی وہ سیدھا سو ہی نہ سکیں. اب نئی لیٹسٹ چیزیں تو ایسی بھی آ رہی کہ الارم سسٹم لگے ہوئے ہیں کہ وہ جب سیدھا سوئے گا, کیوں سیدھے میں زیادہ خراٹے ہوتے ہیں, تو سیدھا سوئے گا الارم بجے گا, وہ دیٹ از ویری ڈسٹربنگ. اب نئی چیزیں, جدید جو چیزیں جو جس میں کر رہے ہیں وہ الیکٹریکل ہائپوگلوسل نرو, ایک نرو ہے اس کی اسٹیمولیشن لگا دیتے ہیں تاکہ وہ زبان کو کنٹریکٹ کرے. اچھا یعنی سیدھا نہ سوئے, کسی پوسچر میں سوئیں تو سائڈ میں ذرا بہتر ہو جاتا ہے, کیونکہ جب آپ سیدھا سوئیں گے زبان پیچھے گر جائے گی تو آپ چوک کریں گے. اس کی ورسٹ کمپلیکیشن کیا ہو سکتی ہے؟ ایک شخص اگنور کر رہا ہے اس کو. فالج. اچھا فالج کس قسم کا؟ یعنی جس طرح یہ آپ کو جو پورے آپ کے پیرالائز ہو جاتے ہیں. وہ کیوں ہوتا ہے؟ ظاہر ہے آپ کے آکسیجن ہی نہیں جا رہی ہے, آپ کو ڈپرائیو ہو رہے ہیں, آپ کی ہارٹ اٹیکس بہت کامن ہیں لوگوں میں, ہارٹ کی پرابلمس اور فالج, یہ دو بہت سیریس کی وہ پرابلمس. کوئی میڈیسنز بھی ہیں ڈاکٹر صاحب اس کی؟ ناک کے اگر حدود ہیں تو ہم سپریز دیتے ہیں, ناک کے سپریز وغیرہ میں دیتا ہوں, لیکن ایز سچ کوئی میڈیسنز اس کی نہیں ہے. جو وجہ ہے اس کو آپ ڈھونڈیں. فار ایگزامپل آپ کو پالپ نظر آتے ہیں, آپ اسٹیرائڈز دے کے, اسپرے دے کے ان کو بہتر کر دیتے ہیں, معدے کی تیزابیت کو, اور ایسی چیزیں بھی, خوراک میں بھی ایسی چیزیں نہ. اچھا معدے کی تیزابیت بھی اس کی وجہ ہے؟ تیزابیت بھی اس کو فیکٹر کو ایگریویٹ کرتی ہے, وجہ نہیں میں کہوں گا, لیکن اس چیز کو زیادہ کر دیتی ہے آپ کی. تو کیونکہ ظاہر ہے کہ اگر آپ کا ویٹ زیادہ ہے تو ایسڈ گلے میں آتا ہے تو وہ اور بھی اس کو ورس کر دیتا ہے. ڈاکٹر صاحب کس ایج گروپ میں یہ زیادہ ہے یہ پرابلم؟ دیکھیں یہ زیادہ تر یہ 30s 40s کے بعد شروع ہوتی ہے یہ پرابلمس, 35 کے بعد. آخری سوال میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ہمارے جو ناظرین گھر بیٹھے اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں, انہیں آپ کیا سجیسٹ کریں گے کہ یہ خراٹوں کا آنا, دم گھٹنا, یا جس طرح آپ نے بتایا یہ جو چیزیں ہیں ان کو بہتر کرنے کے لیے وہ کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جی, میں نے ابھی آپ سے تھوڑی دیر پہلے یہی آپ کو بتا چکا ہوں کہ پہلے تو اپنی ڈائٹ ٹھیک رکھیں, ٹھیک ہے, وزن کو. اچھا کھانے پینے میں کیا چیز ہے جو اس کی وجہ ہے؟ دیکھیں یہی جو چکناٹ والی چیزیں ہیں, کاربوہائیڈریٹ جو چیزیں ہیں جو موٹاپا کرتی ہیں, تو وہ تو ظاہر ہے جو بھی کھانا جو موٹاپا کرے گا وہ اس کے لیے ٹھیک, وہ اس کی وجہ ہے. ہاں وہ اس کے لیے ٹھیک نہیں ہے. اچھا ایک تو کھانے پینے میں, کھانے پینا, سگریٹ, اسموکنگ کو میں نے کہا ٹھیک کریں, ٹھیک ہے. باقی لائف سٹائل جب میں کہتا ہوں تو ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہم لوگوں نے اپنی زندگی سے ایکسرسائز کو نکالا ہوا ہے, ٹھیک ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ شاید ایک عیاشی ہے, ٹھیک ہے نا, یا ان لوگوں کی ضرورت ہے جو خوبصورت دکھنا چاہتے ہیں, جو اپنے آپ کو فٹ دیکھنا چاہتے ہیں کہ, لیکن یہ کہ یہ ایک ایسی چیز ہے کہ آپ اگر جم نہیں جا سکتے باہر پارک میں واک کر لیں. اگر مطلب آپ کچھ 100 طریقے ہیں اپنے ایکسرسائز کرنے کے, آپ کچھ نہ کچھ چلتے پھرتے رہیں, ٹھیک ہے. اور اگر آپ دن کو سو رہے ہیں تو یہ ایک ایمرجنسی ہے, کیونکہ یہ دن کو سونا سے کیا مراد ہے؟ مطلب بیٹھے بیٹھے جاب پلیس پہ کہیں پہ بھی سو جا رہے, ٹی وی دیکھتے ہوئے سو جائیں گے لوگ. آپ نے کہتے ہیں اس طرح ایکسپیرینس کیا ہوگا, ٹی وی دیکھ رہے ہیں سوئے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. کہیں بیٹھے بیٹھے مطلب آپ اخبار پڑھ رہے ہیں سو گئے ہیں, کتاب پڑھ رہے ہیں سو گئے ہیں, بس میں ٹریول کر رہے ہیں بس بیٹھتے ہی سو گئے ہیں.
تو ان کو موسٹ لائکلی ایپنیا سلیپ ایپنیا کا پرابلم ہے. بہت شکریہ. خواتین و حضرات، آپ دیکھ رہے تھے گفتگو ڈاکٹر خورشید عالم کی. ڈاکٹر صاحب نے بڑی تفصیل سے بتایا کہ نیند میں خراٹوں کا آنا یا دم گھٹنا یا وہ تمام چیزیں جس کی وجہ سے آپ کی نیند متاثر ہوتی ہے وہ یقیناً ایک بیماری ہے اور اس کے علاج کے لیے آپ کو ضرور ایفرٹ کرنی چاہیے. وہ لائف سٹائل موڈیفکیشنز بھی بتائیں جس کے ذریعے آپ اپنے اس مرض کو بہتر کر سکتے ہیں. اپنے میزبان ڈاکٹر عبدالباسط کو پروگرام صحت کی باتیں سے اردو پوائنٹ سے اجازت دیجیے. اگلے پروگرام تک کے لیے آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اللہ حافظ.